پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ الحاج قاری سید محضر علی صاحب قبلہ سجادہ نشین آستان عالیہ مداریہ مکنپور شریف کے الوداعی رمضان المبارک کا یہ کلام پیش کر رہا ہوں. سمجھتا ہوں سوز درد جدائی بڑک سوز درد جدائی بڑکنے لگا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا اشک بہنے لگے دل کسکنے لگا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا سوز درد جدائی بڑکنے لگا ہے ہر ایک دل سے آتی یہ پیغام صدا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا ہر طرف شور ہے الوداع الوداع ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا سوز درد جدائی بڑکنے لگا صاف ہے حدیث نبی ڈھال روزہ بنے گا گنہگار کی ڈھال روزہ بنے گا گنہگار کی آخرت میں جہنم سے لے بچا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا سوز درد جدائی بڑکنے لگا ہو کے ناشاد دل کہنے لگا پھر تو آئے گا تو میں رہا نہ رہا تو آئے گا پھر میں رہا نہ رہا اشک بہنے لگے دل تڑپنے لگا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا سوز درد جدائی بڑکنے لگا اس مہینے شب قدر بھی جو
کی سردار تھی رحمتیں برکتیں جود و بخشش عطا ماہ رمضان چلا ماہ رمضان چلا سوز درد جدائی بڑکنے لگا. اور مکتے کا شعر سماعت فرمائیں.